الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبيه المصطفى ورسوله المصطفى الخاتم لما سبق والفاتح لما الغلق المعلن الحق بالحق الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأذاليل حبيبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى إطرته الطاهرة وذريته النجباء السعداء الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على فاللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم الشاكين فيهم والمنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله في القرآن الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. أيضاً گرامی قدر، یہ میرا آپ کے درمیان پہلا اتفاق ہے اور انشاءاللہ یہ سلسلہ چار دن تک رہے گا اور آپ کو بہرحال چار دن تک مجھے برداشت کرنا پڑے گا. اسی آیہ کریمہ کے حوالے سے اپنی گزارشات کو جستہ جستہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا. قرآن کریم میں ارشاد ہو رہا ہے، انسان کی ایک تاریخ بیان کی جا رہی ہے اور تاریخ بھی کسی انسان کے ذریعے سے نہیں بلکہ خالق انسان کے ذریعے سے بیان کی جا رہی ہے کہ کیا انسان پر ایک ایسا وقت نہیں آیا تھا کہ وہ قابل تذکرہ نہیں تھا، کسی ذکر کے لائق نہیں تھا. پھر اس کے بعد ہم نے انسان کو ملے جلے پانی سے یعنی آب مخلوص سے پیدا کیا اور اس کو ہم نے ابتلا اور امتحان کی منزل میں ڈالا اور اس کے بعد ہم نے اسے سمیع اور بصیر قرار دیا. انا ہدیناہ السبیلا، اور ہم نے اس کے سامنے ہدایت کے راستے واضح کر دیے ہیں. اگر اس راستے پر چلے گا تو شکر گزار کہلائے گا اور اگر اس راستے سے انحراف کرے گا تو کافر کہلائے گا. اعزان گرامی قدر، انسان کی یہ پوری تاریخ ہے جو خلاق کائنات بیان کر رہا ہے. اس دنیا میں، اس کائنات میں جو کچھ بھی ہے اس کا خالق پروردگار عالم ہے، اور قرآن کریم میں اس نے مختلف مقامات پر یہ ذکر کیا ہے کہ زمین کو میں نے خلق کیا، آسمان کو میں نے خلق کیا، چاند اور سورج کی قندیلوں کو میں نے روشن کیا، ستاروں کو میں نے بنایا، دریا کو میں نے بنایا، کشتیوں کو میں نے بنایا. ساری باتیں ہیں جو آپ سنتے رہتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں. مگر عزیزو، ایک عجیب بات ہے
کہ اس نے بنایا ہے تمام چیزوں کو، اور بنانے کے بعد اس نے کہا میں خالق ہوں، ہر چیز کا میں خالق ہوں، لیکن جب اس نے انسان کو پیدا کیا تو کہا فتبارک اللہ احسن الخالقین، بابرکت ہے وہ اللہ کی ذات جو بہترین خالق ہے. یعنی ساری چیزوں کی تخلیق کی تو خود کو خالق کہا، مگر جب انسان کو پیدا کیا تو احسن خالق کہا. تو عزیزو، اگر انسان کو پیدا کر کے وہ احسن الخالقین ہو سکتا ہے تو انسان احسن المخلوقات کیوں نہیں ہو سکتی ہے؟ وہ بہترین خالق ہے اور یہ بہترین مخلوق ہے. ہم جب دیکھتے ہیں زمین کو، ہم نے دیکھا تو جب ہم اپنی نظر سے دیکھتے ہیں تو ظاہر ہے زمین سے مضبوط کوئی شے نظر نہیں آتی ہے. کسی انسان کے ہاتھوں کا یہ کمال نہیں ہو سکتا ہے کہ وہ زمین کو خلق کر سکے. پہاڑ اتنی مضبوط شے ہے کہ زلزلے آتے ہیں تو زمین کھسک جاتی ہے اپنی جگہ سے، مگر پہاڑ وہیں پر باقی رہتا ہے. اتنی مضبوط شے ہے، کسی انسان کے ہاتھ کا کمال نہیں ہو سکتا ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں جتنی بھی چیزیں ہیں، ظاہر ہے کہ ان کو دیکھنے کے بعد یہ احساس ہوتا ہے کہ ایک ایسی غیر مرئی طاقت ہے کہ جو ان تمام چیزوں کو خلق کرنے والی ہے. لیکن عجیب بات ہے، زمین بھی بہترین چیز ہے، آسمان بھی بہترین مخلوق ہے، چاند اور ستارے بھی بہترین مخلوق ہیں، بہترین مخلوق ہیں، مگر پروردگار نے کسی بھی مخلوق سے کوئی مطالبہ نہیں کیا ہے عبادت کا. اگر یہ مطالبہ کیا ہے تو صرف انسان سے کیا ہے. اس بنیاد پر مطالبہ کیا ہے کہ انسان بہترین مخلوق ہے، اور جب انسان سے عبادت کا مطالبہ کیا ہے تو عزیزو یہ انسان کے لیے شرف ہے، یہ انسان کے لیے کوئی تحمیل نہیں ہے، کوئی زور اور زبردستی نہیں ہے. اس لیے کہ جن کے رتبے ہیں سوا، ان کو سوا مشکل ہے. تو یہ عبادت کا حکم انسان کو دینا خود اس بات کی دلیل ہے کہ مخلوقات تو سب اللہ کی ہیں، لیکن بہترین مخلوق انسان کو قرار دیا گیا. عزیزان محترم، ان باتوں پر ذرا سا آپ توجہ فرمائیں تو جو میں آپ کی خدمت میں گزارش کرنا چاہتا ہوں شاید وہ بات آسان ہو جائے، اس لیے کہ یہ ابتدائی گفتگو ہے، یہ تمہیدی مرحلہ ہے. لیکن ظاہر ہے کہ انہی گفتگو، انہی باتوں سے ہمیں چار دن تک سہارا لینا ہے، اور انہی باتوں سے ہمیں نتیجہ اخذ کرنا ہے کہ آپ نے دیکھا کہ ساری مخلوق ہے کہ جس کو پروردگار عالم نے خلق کیا، لیکن انسان وہ ہے کہ جس کو پروردگار نے خلق کیا تو احسن مخلوق کہا ہے. اور پھر انسان کو پیدا کس چیز سے کیا ہے؟ انسان کو اللہ نے پیدا کیا ہے تو دنیا جانتی ہے. ابھی میں نے آپ کے سامنے آیہ کریمہ کی تلاوت کی ہے کہ اس میں ارشاد ہو رہا ہے کہ ہم نے انسان کو آب مخلوط سے پیدا کیا ہے، جو حقیر ترین شے ہے، کم ترین شے ہے. تو پروردگار، تو نے اتنی بہترین مخلوق پیدا کی ہے کہ جس کو پیدا کر کے تو نے خود اپنا قصیدہ پڑھا ہے، تو اس کو نور سے پیدا کر دیا ہوتا. اگر نور سے پیدا کر دیتا تو کم سے کم ملائکہ میں یہ حوصلہ پیدا نہ ہوتا کہ جب پروردگار یہ کہتا کہ میں انسان بنا رہا ہوں تو وہ یہ نہ کہتے کہ ایسے تو کوئی بنا رہا جو زمین پر جا کر خوریزی و فساد برپا کرے گا. اگر نور سے بنایا ہوتا تو ملائکہ میں یہ حوصلہ نہ ہوتا کہ وہ آدم کے مقابلے میں آتے. اور اگر نور سے نہ صحیح نار ہی سے بنا دیا ہوتا، اگر نار سے بنایا ہوتا تو کم سے کم ابلیس میں یہ حوصلہ نہ پیدا ہوتا کہ وہ کہتا میں ان سے بہتر ہوں. مگر پیدا کس سے کیا ہے؟ مٹی سے. مٹی کیا ہے؟ آپ جب تخلیق کائنات کی درجہ بندی کرتے ہیں تو پسترین شے، جمادات جسے کہتے ہیں، اس میں زمین کا شمار ہوتا ہے. پسترین مخلوق کو جمادات کہتے ہیں، جس میں زمین ہے، پہاڑ ہے، تمام چیزیں ہیں. جمادات، جماد کا مطلب یہ ہوتا ہے جس میں نہ بڑھنے کی صلاحیت پائی جاتی ہے نہ گھٹنے کی صلاحیت پائی جاتی ہے، اس کو جمادات کہتے ہیں. اس کے بعد نباتات ہے جو جمادات سے افضل ہے، جن میں قوت نمو پائی جاتی ہے، جیسے درخت ہے. اس کے بعد حیوانات ہیں کہ جس میں خواہش بھی پائی جاتی ہے اور مشی بھی پائی جاتی ہے کہ چلنے پھرنے کی صلاحیت ہے. اور اس کے بعد انسان بہترین مخلوق ہے. تو پروردگار نے بہترین مخلوق بنایا ہے اور کم ترین شے سے بنایا ہے. بہترین مخلوق بنایا ہے کہ وہ کہتا فتبارک اللہ احسن الخالقین. تو اس بہترین مخلوق کو نور سے بنایا ہے،
اس بہترین مخلوق کو نار سے بنایا ہے، اس بہترین مخلوق کو کس چیز سے بنایا ہے؟ اگر بہترین مٹیریل استعمال کیا ہوتا تو یہ بات سمجھ میں آتی کہ چونکہ مٹیریل بہترین ہے لہذا مخلوق بھی بہترین ہے، مگر ہم نے تو یہ دیکھا کہ مٹیریل وہ استعمال کیا گیا ہے، چیزیں وہ استعمال کی گئی جو سب سے پست ہے، اور مخلوق وہ بنائی گئی ہے جو سب سے اعلیٰ ہے۔ توجہ کریں آپ کہ چیز وہ استعمال کی گئی جو سب سے پست ہے، اور مخلوق وہ بنائی گئی جو سب سے اعلیٰ ہے۔ معبود ایسا تو نے کیوں کیا؟ شاید قدرت یہ آواز دے، بہترین شے سے بہترین چیز بنانا یہ کون سی کمال کی بات ہے؟ کمال تو یہ ہے کہ کم ترین شے سے اعلیٰ ترین چیز بنائی جائے، اور یہی کرشمہ قدرت ہے کہ اس نے کم ترین شے سے بہترین مخلوق بنائی ہے۔ صلوات پڑھنے پر محمد محمد تو عزیزان محترم، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ پروردگار نے بنایا تو کیسے بنایا، کن کن مرحلوں سے انسان کو گزارا ہے کہ وہ ارشاد فرماتا ہے قرآن کریم میں کہ انا خلقناکم لقد خلقنا الانسان فی سلالۃ من طین، میں نے انسان کو کھنکتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا، ثم جعلناہ نطفۃ فی قرار مکین، پھر ہم نے اس کو نطفہ قرار دیا ہے، ثم جعلنا النطفۃ علقۃ فخلقنا العلقۃ مضغۃ فخلقنا المضغۃ عظاما فکسونا العظام لحما۔ پروردگار نے اتنے مرحلے سے انسان کو گزارا ہے کہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے پہلے انسان کو کھنکتی ہوئی مٹی سے بنایا ہے، ظاہر کو انسان کا پہلا مرحلہ تھا، جناب آدم مٹی سے پیدا کیے گئے، اس کے بعد کہتا کہ میں نے نطفہ بنایا ہے، نطفے کو علقہ بنایا ہے، علقے کو مضغہ بنایا ہے، مضغے کو ہڈیاں بنائی ہیں، ہڈیوں پر گوشت چڑھایا ہے۔ اتنے مرحلے سے انسان کو گزارا ہے، گویا پروردگار انسان کو بنانے کا نسخہ بتا رہا ہے۔ کسی ڈاکٹر کی بات میں نہیں کرتا، لیکن کوئی اگر یہاں حکیم ہو تو اس سے ضرور میں کہہ سکتا ہوں کہ جو حکما ہوتے ہیں وہ کبھی اپنا نسخہ کسی کو بتاتے نہیں ہیں، کہ اگر معلوم ہو جائے تو دوسرا بھی تیار کر لے گا تو اس کا کاروبار نہیں چلے گا، مگر یہ کیسا حکیم ہے کہ جو بڑے اطمینان کے ساتھ بتا رہا ہے کہ ہم نے انسان کو کن کن مرحلوں سے گزارا ہے، کن کن مرحلوں سے گزارا ہے۔ لیکن عزیزو، یہاں تک آتے آتے پروردگار نے تو ساری بات کہہ دی، اس کے بعد جو جملہ کہا ہے وہ صرف خالق ہی کہہ سکتا ہے، مخلوق کی مجال نہیں ہے کہ وہ جملہ کہہ سکے۔ کہتا ہے ثم انشانا خلقا آخر، اس کے بعد ہم نے ایک آخری چیز بھی انسان کے اندر ڈال دی، بہ وہ آخری چیز وہ ہے کہ جس کا تذکرہ اس نے قرآن میں نہیں کیا، جس کا تذکرہ اس نے تفصیل کے ساتھ نہیں کیا ہے، وہ آخری چیز وہ ہے کہ جو انسان کے اختیار میں نہیں ہے، کہ اتنے مرحلے سے گزار کے آخری چیز اس کے اندر ڈال دی، اور پھر وہ کہتا فتبارک اللہ احسن الخالقین، بابرکت ہے وہ پروردگار جو بہترین خالق ہے۔ توجہ کریں گے عزیزو، اتنے مرحلے سے گزارنے کے بعد اس نے یہ گفتگو کی ہے، تو وہ انسان سب سے عظیم ہے، اور جب عظیم ہے تو پروردگار نے مقصد انسان کو بھی بیان کیا ہے۔ آپ نے نہیں دیکھا کہ زمین کو خلق کرنے کے بعد زمین کا مقصد بیان کیا ہو، پہاڑوں کا مقصد بیان کیا ہو، جانوروں کا مقصد بیان کیا ہو، درختوں کا مقصد بیان کیا ہو، مگر انسان کے مقصد کو بیان کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی عظمت کا تقاضا یہ تھا کہ اگر خلق کیا ہے تو مقصد حیات بھی بیان کیا جائے، اگر خلق کیا ہے تو انسان کے مقصد حیات کا بھی تذکرہ کیا جائے، اور پھر اس کے بعد اس نے مقصد حیات کو بیان کر دیا۔ مگر انسان کی ایک مجبوری تھی، انسان کی ایک کمزوری تھی، انسان کا ایک ضعف تھا کہ اللہ نے انسان کو پیدا کیا تو عجیب و غریب مرحلے میں سے پیدا کیا ہے، کہ ارشاد فرماتا ہے کہ میں نے انسان کو واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، کہ ہم نے جب انسان کو پیدا کیا ہے تو اس کیفیت میں پیدا کیا ہے کہ وہ جاہل تھا۔ یہ انسان جب سفر حیات شروع کرتا ہے، جب شکم مادر سے آغوش مادر کی طرف آتا ہے تو اس کیفیت میں آتا ہے کہ وہ جاہل تھا، اور یہ ایک کمزوری انسان کی۔ اللہ نے انسان کو بہترین مخلوق بنایا، مگر اس بہترین مخلوق کی پہلی کمزوری کیا ہے کہ جو سفر حیات شروع کر رہا ہے وہ حالت جہل میں شروع کر رہا ہے، اور انسان کی دوسری کمزوری بھی ہے کہ خلق الانسان ضعیفا، ہم نے انسان کو کمزور بنا کر پیدا کیا ہے۔ اب عزیزان محترم، آپ پہچانے کہ انسان جاہل بھی پیدا ہوا ہے، انسان کمزور بھی پیدا ہوا ہے۔
انسان جاہل بھی پیدا ہوا ہے، انسان کمزور بھی پیدا ہوا ہے، مگر منصوبہ الہی یہ نہیں ہے کہ جو جاہل پیدا ہوا ہے وہ جاہل رہے، جو کمزور پیدا ہوا ہے وہ کمزور رہے، منصوبہ الہی یہ نہیں ہے جو جاہل پیدا ہوا ہے اسباب فراہم کر دیے ہیں وہ علم حاصل کرے، اسباب فراہم کر دیے ہیں وہ انرجی حاصل کرے، وہ طاقت حاصل کرے۔ تو عزیزان محترم، جہل کی حالت میں پیدا تو کیا ہے، مگر جو صلاحیت ہم نے انسان کو دی ہے اس کے ذریعے سے جہل کو علم میں تبدیل کر دے، ضعف کو، ناتوانی کو طاقت اور قوت میں تبدیل کر دے، یہ انسان کا کمال ہے، یہ انسان کا کمال ہے۔ اب عزیزان محترم، جب پروردگار عالم نے انسان کو اس دنیا میں بھیجا تو حالت جہل میں اس کائنات میں بھیجا، حالت ضعف میں، کمزوری کے ساتھ اس کائنات میں بھیجا، مگر آپ نے دیکھا کہ انسان نہ حالت جہل پر باقی رہا ہے نہ حالت ضعف پر باقی رہا ہے۔ آج انسان نے وہ علم حاصل کر لیا ہے کہ دنیا زمین کے علم کے بارے میں تو جو جانتا وہ جانتا ہی ہے، اب وہ آسمان کے علم کے بارے میں بھی بات کر رہا ہے۔ ہم نے مریخ میں یہ دیکھا ہے، چاند پر یہ دیکھا ہے، سورج کا علم یہ ہے، یہ باتیں آج کا انسان کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ اب انسان جاہل نہیں رہا، انسان زمین کا بھی علم حاصل کر چکا ہے، انسان آسمان کا بھی علم حاصل کر رہا ہے۔ اور وہ انسان کے جو کمزور پیدا ہوا تھا، اتنا کمزور پیدا ہوا تھا کہ اگر وہ روئے نہ تو ماں کو بھی یہ پتا نہ چلے کہ یہ بھوکا ہے، مکھی بیٹھ جائے تو ہٹا نہ سکے، مچھر کاٹے تو ہٹا نہ سکے، اتنا کمزور بنایا تھا۔ عجیب بات ہے، جس کو بہترین مخلوق بنایا اس کے بچے کو اتنا کمزور بنایا؟ آپ نے کبھی دیکھا انڈے سے جیسے ہی چوزا نکلتا پھدکنے لگتا ہے؟ جانوروں کے جیسے ہی بچے پیدا ہوتے ہیں ویسے ہی اچھلنے کودنے لگتے ہیں۔ معبود، جس کو تو نے کم ترین مخلوق بنایا ان کے یہاں تو یہ کمال کہ پیدا ہوتے ہی انڈے سے بچہ نکلا، چوزا نکلا اور وہ کودنے لگا، بچہ جانور کے پیدا ہوا اچھلنے لگا، مگر یہ انسان کا بچہ اتنا کمزور ہے کہ مکھی بیٹھ جائے تو ہٹا نہ سکے، مچھر کاٹے تو بھگا نہ سکے۔ معبود، اس میں کیا مصلحت ہے؟ کہا تم نے پہچانا نہیں، وہ جانوروں کے بچے جو پیدا ہوتے ہی ساری صلاحیتیں جب حاصل کر لیتے ہیں تو محبت کے علاقے ٹوٹ جاتے ہیں، وہ یہ پہچاننا وہ بھول جاتے ہیں کہ ماں کون ہے، باپ کون ہے، عائزہ کون ہے، رشتہ دار کون ہے، اس لیے کہ ساری صلاحیتیں انہیں ابتدا ہی میں مل گئی، انہیں کسی کی ضرورت نہیں رہی۔ مگر ہم نے جب انسان کے بچے کو پیدا کیا تو اتنا کمزور پیدا کیا، اتنا کمزور پیدا کیا کہ ایک سال تک وہ ماں کی گود میں رہے، تاکہ وہ بچہ اس قدر ماں باپ سے وابستہ ہو جائے کہ اس محبت پر ایک محبت کا محل تعمیر کیا جا سکے، ایک معاشرہ بنایا جا سکے، ایک سوسائٹی بنائی جا سکے، اس لیے ہم نے اسے کمزور بنایا ہے۔ تو اب عزیزان محترم، آپ نے پہچانا کہ انسان کو اللہ نے کمزور بنا کر پیدا کیا ہے، مگر انسان کمزور نہیں رہا، اس نے تو انرجی حاصل کر لی ہے، اس نے طاقت حاصل کر لی ہے، اس نے نہ جانے کیا کیا بنا لیا ہے کہ ایک دن میں دنیا کو ختم کر دے۔ توجہ کریں گے عزیزو، نہ انسان جہل کی حالت میں باقی رہا اور نہ انسان کمزوری کی کیفیت میں باقی رہا، اس نے علم بھی حاصل کر لیا، اس نے طاقت بھی حاصل کر لیا، اب انسان اتنا باکمال ہو گیا۔ میں اس لیے یہ تمہید آپ کے سامنے پیش کر رہا تھا کہ جب انسان کا علم اس مقام پر آ گیا ہے، جب انسان کی طاقت اس منزل پر آ گئی ہے، تو ایسے انسان کے لیے جب پروردگار سامان ہدایت فراہم کرے گا تو وہ ہادی کیسے ہوں گے، وہ ہادی کیسے ہوں گے؟ اگر ایسے ہی ہوئے کہ جیسے وہ بچہ پیدا ہوا تو حالت جہل میں پیدا ہوا، وہ بچہ پیدا ہوا تو کمزوری کی کیفیت میں پیدا ہوا، اگر ہدایت کرنے والے بھی ایسے ہی ہوئے تو نظام ہدایت بگڑ کے رہ جائے گا۔ اور اگر انہوں نے علم حاصل کر کے کمال اپنے اندر پیدا کر لیا اور ہادی بھی جاہل پیدا ہو اور ایسے ہی کمال حاصل کر لے، تو آج کا آنے والا یہ کہہ سکتا ہے کہ ان میں کیا کمال تھا، انہوں نے بھی اسی طرح سے کمال پیدا کیا جیسے آج ہم نے پیدا کیا ہے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی تھی کہ ہم جس نہج پر پیدا کیے جا رہے ہیں، ہم جس عنوان سے پیدا کیے جا رہے ہیں، جو ہادی آئے گا اس کا یہ عنوان نہیں ہوگا۔
اگر یہ عنوان ہوا تو نظام ہدایت بگڑ کے رہ جائے گا. اب عزیزو اسے لوگ علی کی فضیلت بیان کرتے ہیں، میں اسے ضرورت ہدایت سمجھتا ہوں کہ پیدا ہوئے 3 دن کے تھے قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، 3 ہی دن کے ہیں کلہ اژدر کے 2 ٹکڑے کر رہے ہیں. یہ بتا رہے ہیں کہ دنیا کے بچے پیدا ہوتے ہیں تو جاہل پیدا ہوتے ہیں، ہادی آتا ہے تو صاحب علم آتا ہے، دنیا کے بچے پیدا ہوتے ہیں تو کمزور ہوتے ہیں، ہادی آتا ہے تو طاقت والا بن کر آتا ہے. عزیزان محترم، اور کس طرح سے تلاوت کی ہے، پیغمبر کے ہاتھوں پر آئے اور آنے کے بعد آپ سنتے رہتے ہیں صحف آسمانی، تو مشہور صحف تو یہی 4 ہیں، تورات، زبور، انجیل اور قرآن، اور اس میں سے 3 کتابیں وہ ہیں جو علی کے آنے سے پہلے جا چکی ہیں، اور 1 کتاب وہ ہے جو علی کے آنے کے بعد. توجہ کریں گے، اب مکے میں تلاوت ہو رہی ہے، مکے کا ماحول تو ملاحظہ کریں، مکہ کافروں کی جگہ ہے، مشرکوں کی جگہ نہیں ہے، تو کافروں پر کوئی آسمانی کتاب نہیں آئی تھی، جتنی بھی آئی تھی مشرکوں پر آئی تھی. تو کوئی یہ بھی نہیں کہہ سکتا ہے کہ مدینے سے بھاگ کے کوئی مشرک یہاں آیا ہو اور اس نے فوراً علی کو یاد کرا دیا ہو کہ یہ تورات ہے، یہ زبور ہے، یہ انجیل ہے، ایسا بھی کچھ نہیں ہے. تو 4 کتابیں وہ ہیں، 3 کتابیں وہ ہیں جو علی کے آنے سے پہلے جا چکی ہے، 1 وہ ہے جو آئے گی، اور اب سنا رہے ہیں پیغمبر کے ہاتھوں پہ، پیغمبر تصدیق بھی کرتے جا رہے ہیں، بالکل ٹھیک سنا رہے ہو. تو عزیزو کم سے کم اسی واقعے کو سن کے اس بات کو مان لو کہ یہ آنے والے علم غیب رکھتے ہیں، جو گزر گیا وہ بھی علم رکھتے ہیں، جو آئے گا وہ بھی علم رکھتے ہیں. اب یہ بات کہی جاتی ہے کہ آپ نے فضیلت علی کو پیغمبر پہ بڑھا دیا، اس لیے کہ پیغمبر جب پیدا ہوئے تو انہوں نے تلاوت نہیں کی، علی نے تلاوت کی، تو ان کی فضیلت بڑھ گئی پیغمبر سے. یہ عجیب بات ہے، حدیث بھی ہے، ایسا نہیں ہے، حدیث کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں کہ جب لوگوں کے دلوں میں اہل بیت کی دشمنی آ جاتی ہے تو عقل ختم ہو جاتی ہے. اور عزیزو یہی وجہ ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضور جب دنیا میں تشریف لے آئے تو کس کے سامنے تلاوت کرتے، اور کون تھا جو تصدیق کرتا؟ تصدیق ہمیشہ وہی کرتا ہے جسے پہلے سے علم ہو. علی پڑھ رہے ہیں، پیغمبر تصدیق کر رہے ہیں، اس کا مطلب کہ پڑھنے والا بھی جانتا ہے، تصدیق کرنے والا بھی جانتا ہے. تو آپ نے مولانا فرمایا عزیزو، اور یہ فضیلت نہیں ہے، اس کو ضرورت ہدایت آپ سمجھیں، اس لیے کہ ہمارا نقص یہ ہے کہ ہم جب پیدا ہوتے ہیں تو حالت جہل میں پیدا ہوتے ہیں، حالت ذات میں پیدا ہوتے ہیں، وہ جب آتے ہیں تو صاحب علم آتے ہیں، صاحب طاقت ہوتے ہیں. آپ نے کبھی سنا کوئی 3 دن کا بچہ کلہ اژدر کے 2 ٹکڑے کرے؟ تو اسے آپ فضائل میں بیان ضرور کریں، معجزات میں بیان ضرور کریں، مگر درواقع نہ یہ معجزہ ہے نہ یہ فضیلت ہے، یہ ضرورت ہدایت ہے، اس کو ضرورت ہدایت کہا جاتا ہے. اب عزیزان محترم، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم جو پیدا ہوتے ہیں وہ عنوان اور ہے، وہ جو پیدا ہوتے ہیں وہ عنوان اور ہے. تو اب جب تک ہم اس مسئلے کو نہیں سمجھیں گے تب تک ہم ہدایت حاصل نہیں کر سکتے. اور وہ مسئلہ یہی ہے کہ ہم جب اس دنیا میں آئے ہیں اور ہمیں ممتاز قرار دیا گیا ہے تو بنیاد کیا ہے؟ کھاتے ہم بھی، کھاتا جانور بھی ہے، دیکھتے ہم بھی، دیکھتا جانور بھی ہے، سنتے ہم بھی ہیں، سنتا وہ بھی ہے،
چلتے ہم بھی ہیں چلتا وہ بھی ہے، خواہشات ہم میں بھی ہے خواہشات اس میں بھی ہے، کوئی فرق ہے؟ کوئی فرق آپ کو نظر آیا؟ کوئی فرق نظر آیا؟ بھئی ایک ہی فرق ہے، جانور جو کچھ کرتا ہے اپنے خواہش کے مطابق کرتا ہے، انسان جو کچھ کرتا ہے اپنے عقل کے مطابق کرتا ہے. تو اللہ نے انسان کو عقل عطا کیا ہے، تو کتنا بڑا فرق ہو گیا. جانور کا ہر عمل اس کی خواہش کا تابع ہے، انسان کا ہر عمل اس کی عقل کا تابع ہے. تو انسان اور جانور برابر نہیں ہو سکتے. اب عزیزو جو ہدایت کرنے کے لیے آ رہا پروردگار کا، اس کا ہر عمل وحی الہی کا تابع ہے. جب جانور ہمارا جیسا نہیں ہو سکتا تو ہم نبی جیسے کیسے ہو سکتے ہیں؟ سب میں فرق ہوا کہ نہیں؟ وہ تو عقل اللہ نے عطا کیا ہے. عقل کا پہلا کام کیا ہے عزیزو؟ پہلا مرحلہ عقل کا یہ ہے کہ ہم خود کو پہچانیں تاکہ خدا سمجھ میں آئے. جب تک ہم خود کو نہ پہچانیں گے، اسی لیے یہ بتائیں گے جب تک معرفت نہ ہو، ہر جگہ پر یہ بات ہے، جب تک ہمیں معرفت نہ ہو، اللہ کی معرفت نہ ہو، نبوت کی معرفت نہ ہو، امامت کی معرفت نہ ہو، سب کچھ بیکار ہے. معرفت پہلی چیز ہے. آپ نے دیکھا پروردگار عالم قرآن کریم میں سورہ ملک میں ارشاد فرماتا ہے کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. وہ پروردگار ہے جس نے موت کو بھی خلق کیا ہے، حیات کو بھی خلق کیا ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. وہ ہمارے اعمال جو ہے وہ حسن عمل کی بنیاد پر قبول کرے گا، کثرت عمل کی بنیاد پر نہیں قبول کرے گا. اللہ حسن عمل کی بات کرتا ہے، کثرت عمل کی بات نہیں کرتا. کثرت عمل انسان کے جسم سے وابستہ ہے، حسن عمل انسان کی معرفت سے وابستہ ہے. جب تک معرفت ہمارے اندر نہیں آئے گی ہم کچھ نہیں کر پائیں گے. معرفت یہ بنیاد ہے عزیزان محترم. اس لیے سب سے پہلے نشو و نما ذہن کی ہونا چاہیے. ہم پروردگار کو پہلے پہچانیں، ہم معرفت حاصل کریں نبی کی، ہم معرفت حاصل کریں امام کی. جب تک انسان کے اندر یہ معرفت ڈیولپ نہیں ہوگی، نہ خدا کو پہچان سکے گا، نہ نبی کو پہچان سکے گا، نہ امام کو پہچان سکے گا. اب عزیزان محترم، یہ معرفت کس کیسے حاصل ہوگی؟ کہا اسی کے لیے تو ہم نے عقل دیا ہے تمہیں، اسی کے لیے ہم نے عقل دیا. عقل کے ذریعے سے ہمیں سب کو پہچاننا ہے، عقل کے ذریعے سے ہمیں ان کو سمجھنا ہے. تو ظاہر ہے کہ عقل انسانی کیا کہتی ہے؟ عقل انسانی ہم سے یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ تم جس عنوان سے پیدا ہوئے ہو، یہ اس عنوان سے پیدا نہیں ہوئے ہیں. تم ہدایت حاصل کرنے کے لیے آئے ہو، یہ ہدایت دینے کے لیے آئے ہیں. تمہارا مقام الگ ہے، ان کی منزل الگ ہے. دونوں کو جس دن تم ملا دو گے اس دن تم کچھ نہ سمجھ سکو گے. لہذا اس بات کو پہچانو. اب عزیزان محترم، یہی سبب ہے، یہی مرحلہ ہے کہ جو بار بار یہ بات کہی جا رہی ہے، پیغمبر کی حدیث آپ بار بار سنتے رہتے ہیں کہ من ماتا ولا یعرف امام زمان ہی ماتا میت تل جاہلیتا. وہ جاہلیت کی موت مر گیا، جاہلیت کی موت مر گیا. یہ بات کیوں کہی جا رہی ہے؟ اس لیے کہ اگر نہیں پہچانا تو سب بیکار ہے، اور اگر پہچان لیا تو اسی کو شہادت کہا گیا ہے. پہچان لیا، دونوں باتیں آپ کے پیش نظر ہیں. عزیزو میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا، اور مجھے بھی نہیں پتا ہے کہ یہ مزاج مجلس سننے کا ہے آپ کا کہ نہیں ہے. عزیزان محترم، ہمیں پیدا کیا گیا تو ہمارے پیدا کرنے کے اصول کو بیان کیا گیا. ہمیں کس طرح سے پیدا کیا؟ مٹی سے پیدا کیا، پھر نطفے سے پیدا کیا، نطفے کو علقہ بنایا، علقے کو مضغہ بنایا، مضغے کو ہڈی بنایا، ہڈی پہ گوشت چڑھایا، اس کے بعد روح پھونکی. اتنے مرحلوں سے ہمیں گزارا گیا، اتنے مرحلوں سے ہمیں گزارا گیا، اور اس کے بعد جب پیدا کیا گیا
تو ایک اور بات کہی جا رہی ہے کہ ہم نے تمہیں جاہل بنا کر پیدا کیا. تو ہادی کیسے ہوگا؟ ہادی کا مزاج کیا ہوگا؟ لہذا قرآن کریم میں پروردگار نے دونوں باتیں بتائی ہیں کہ ایک اصول خلق ہے اور ایک اصول امر ہے. اصول خلق الگ ہے، اصول امر الگ ہے. اصول خلق کیا ہے؟ کہ اس مرحلہ وار انسان نشو و نما حاصل کرے گا اور پھر اس کے بعد شکم سے آغوش تک پہنچے گا. یہ ہے خلق کا مرحلہ. لیکن امر کا مرحلہ انما امرہ اذا اراد شیئا یقول له کن فیکون، وہ حکم خدا ہوا کہ ہو جا، ہو گئی. اب یہ ہو جا اور ہو گئی تو ہمارے اور آپ کے سمجھانے کے لیے کہا جا رہا ہے، ورنہ وہاں اتنا کہا اس نے ایک بار ارادہ کیا انما امرہ اذا اراد، ادھر ارادہ کیا ادھر ہو گئی. اب کتنے جلدی ہو گئی اس کے لیے کوئی پیمانہ بن ہی نہیں سکا ہے. اور آپ نے دیکھا جناب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے کس طرح سے، کتنا وقت لگا؟ کیا اسی طرح جیسے عام بچے پیدا ہوتے ہیں؟ ان اصولوں کو نہیں پیدا کیا، الگ ایک اصول ہے. اس لیے کہ یہ خلق نہیں ہے، یہ امر ہے. ملاحظہ کریں گے، یہ خلق نہیں یہ امر ہے. اب پیدا ہوئے، شاید گھنٹوں کی بات تھی، اور اس بی بی کے یہاں پیدا ہوئے کہ جن کی شادی نہیں ہوئی تھی. شادی کیوں نہیں ہوئی؟ یعنی سارا سسٹم ہی آپ دیکھیں الگ ہے، سارا سسٹم الگ ہے. کہیں ایسا ہوتا ہے کہ بغیر شادی کے بچہ پیدا ہو؟ خدا نہ خواستہ اگر کہیں ہو تو اس کو کس نظر سے لوگ دیکھتے ہیں. مگر مشکل یہ تھی مریم کے یہاں کہ شادی ہو تو کیسے ہو، اس لیے کہ مریم ہے معصومہ. یا مریم ان اللہ اصطفا کے وطاہر کے وصطفا کے علی نساء العالمین، مریم ہے معصومہ. اور معصومہ کی شادی جب بھی ہوگی تو معصوم سے ہوگی، غیر معصوم سے نہیں ہوگی. اور مشکل یہ ہے کہ اگر شادی نہ ہو تو بچہ نہ ہوگا. تو اب دو چیزیں یہاں پر آ گئیں، ایک نظام میں عصمت ہے اور ایک نظام میں فطرت ہے. عصمتی نظام یہ ہے کہ شادی جب ہوگی تو معصوم سے ہوگی، معصومہ کی. اور فطرت یہ کہتی ہے کہ جب تک شادی نہ ہو تب تک بچہ نہ ہوگا. اب یہاں پر دو ہی باتیں ہیں، یا تو پروردگار عصمت کے نظام کو توڑ دے یا فطرت کے نظام کو توڑ دے. عصمت کا نظام کیا ہے؟ کہ معصومہ کی شادی معصوم سے ہوگی. فطرت کا نظام یہ ہے کہ جب تک شادی نہ ہو بچہ نہ ہوگا. مگر عزیزو مشکل یہ ہے کہ یہاں پہ یہی دیکھنا کہ پروردگار نے عصمت کو محفوظ کرنے کے لیے نظام فطرت کو توڑ دیا. ملاحظہ کریں، عصمت کے نظام کو بچانے کے لیے فطرت کے نظام کو توڑ دیا. اور جناب مریم کے ہاں بچہ ہوا، اور جب بچہ ہوا تو جناب مریم قوم حیرت زدہ رہ گئی کہ بڑی محترم بی بی تھیں، پاکیزہ صفت تھیں، عبادت گزار تھیں، بیت المقدس میں ہمیشہ مصروف عبادت رہتی تھیں، اور اس طرح سے عبادت کرتی تھیں کہ مصروف عبادت ہے، خانہ جنت آ گیا. جناب زکریہ جب کہیں جاتے تھے تو اس حجرے میں تالا لگا کر جاتے تھے کہ کوئی اور نہ آنے پائے مریم کے قریب، مگر کوئی آئے یا نہ آئے خانہ جنت تو آتا تھا. کھانے آتے تھے، اور کھانے بھی کس طرح کے آتے تھے؟ عام کھانے نہیں ہوتے تھے، بے فصل کے ایک میوے ہوتے تھے. اس زمانے میں ریفریجریٹر نہیں تھا، الیکٹریسٹی نہیں تھی، بڑے بڑے یہ چیزوں کو بچانے کے لیے جو بنائے جاتے ہیں ریفریجریٹر وغیرہ، یہ سب کچھ بھی نہیں تھے. یہ کیوں ایسا پروردگار نے کیا؟ مثلا جیسے آپ کے سامنے ماشاءاللہ آپ سب جانتے ہیں عام گرمیوں میں ہوتا ہے، سردیوں میں تو عام کا کوئی تصور نہیں ہے.
جو چیزیں سردیوں میں ہوتی ہیں اس کا گرمیوں میں کوئی تصور نہیں کیا آ سکتا، لیکن اگر گرمی میں کوئی ایسی چیز آپ کھائیں جو سردی کی ہو اور سردی میں کوئی ایسی چیز کھائیں جو گرمی کی ہو، حیرت ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ آج کے زمانے کی بات نہیں کر رہا ہوں، آپ 1400 سال بلکہ 2000-2500 سال پیچھے آپ چلے جائیے، اس زمانے میں اگر بلا فضل کی کوئی چیز آپ کو ملے تو حیرت ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ تو آپ جانتے پروردگار نے جناب مریم کی عصمت کو کیسے بچایا کہ جناب مریم کے لیے کھانا آ رہا ہے مگر بلا فضل کے میوے آ رہے ہیں، تاکہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ کسی نے لا کر دے دیا۔ مارے محبت کے کسی نے لا کر دے دیا، بلا فضل کا میوہ بھیج کر پروردگار نے عصمت مریم کو اس طرح سے بچایا کہ اگر دیا ہوتا تو فصلی دیا ہوتا، بلا فضل کا نہ دیتا۔ اب آپ نے پہچانا بلا فضل کے کرامات کیا ہے؟ بلا فضل مریم کی عصمت کو بچا دیتا ہے، پیغمبر کی نبوت کو بچا دیتا ہے۔ صلوات پڑھو پر محمد وال محمد۔ عزیزان محترم، پروردگار عالم نے اس طرح سے جناب مریم کا تحفظ کیا، اب ان مریم کے یہاں بچہ پیدا ہوا۔ سوچیں قوم کا تصور کیا ہوگا، ذہن میں کس طرح سے بات آئے گی، اور قوم بھی بڑی جارح قوم تھی۔ جب آئی ہے جناب مریم کے پاس، آج ہمارے جو محترم رشتے ہیں وہ کون سے ہیں؟ بھائی بہن کا رشتہ محترم ہے، ماں باپ کا رشتہ محترم ہے، اس سے زیادہ محترم کوئی رشتہ تو نہیں ہے۔ اس جارح قوم نے یا مریم نہیں کہا، اے مریم بچہ کہاں سے آیا؟ اگر یہ کہہ دیتی تو بات صرف مریم تک رہتی ہے۔ اس قوم نے ایک عجیب و غریب جملہ استعمال کیا، یا اختا ہارون، اے ہارون کی بہن۔ بھائی بہن کے رشتے مشکوک ہو رہے ہیں۔ یا اختا ہارون، ما کانا ابو کم را سو ان و ما کانت امو کے بغیا، نہ تو آپ کا باپ کوئی برا انسان تھا، نہ آپ کے ماں کے دامن پر کوئی بدنما دھبا تھا۔ کتنے رشتے ہیں جو مشکوک ہو رہے ہیں، ملاحظہ تو کریں، یہ بچہ کہاں سے آیا۔ اور جناب مریم نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ کہتی ہیں اشارت لے، بچے کی طرف اشارہ کیا، ان کا انی نظر تو للرحمان سوما، ہم نے تو روزہ رکھا ہوا ہے، ہم تو کچھ بول نہیں سکتے ہیں۔ پہلے زمانے میں جب روزہ رکھا جاتا تھا تو اس میں کھانے پینے کے ساتھ ساتھ بولنا بھی منع تھا، اگر وہ حکم آج تک رہتا تو کیا ہوتا؟ ہم نے اپنے بزرگوں کو دیکھا گرمیوں میں، جب وہ روزے سے ہوتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں بھائی ان سے الٹی سیدھی باتیں نہ کرنا، ورنہ وہ سب کچھ کہہ دیں گے جو روزے کے جو عام حالت میں نہیں کہتے ہیں۔ تو گویا روزہ تو نفس پر کنٹرول کا نام ہے، لیکن ہم لوگ جو ہے نفس بے قابو ہو جاتے ہیں، اپنا وہ کنٹرول کھو دیتے ہیں۔ تو اب عزیزان محترم، اس زمانے میں روزہ جو رکھا جاتا تھا تو اس میں بات چیت کی بھی اجازت نہیں تھی، لہذا ان کا میں تو بول نہیں سکتی، میں نے روزہ رکھا ہوا، بار بار اشارہ کر رہی ہیں۔ اور قوم کہہ رہی کیفا نکلم من کان فی المہد صبیا، جو بچہ بھی گہوارے میں اس سے کیسے بات کر سکتے ہیں، قوم یہ کہہ رہی ہے۔ تو عزیزان محترم آپ پہچانے، مریم اپنے اعتبار سے بات کر رہی تھی، قوم اپنے اعتبار سے سوچ رہی تھی، قوم اپنے اصولوں پر دیکھ رہی تھی، مریم ہدایتی اصولوں پر بات کر رہی تھی۔ اب عزیزو آپ کو پہچاننا ہے کہ نظام ہدایت پروردگار نے قائم کیا، تو ہادی کا مزاج اور ہوتا ہے، ہدایت لینے والوں کا مزاج اور ہوتا ہے، دونوں کو ایک منزل میں لا کر نہیں رکھا جا سکتا۔ بار بار اشارہ کری، جاؤ قوم کہہ رہی اس بچے سے بات کریں جو ابھی گہوارے میں ہے، مگر جب بار بار اشارہ کیا تو قوم گئی۔ اب وہ بچہ کہہ رہا انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، وہ آتانی الکتاب، مجھے کتاب دی گئی ہے، وجعلنی نبیا، مجھے نبی بنا کر بھیجا گیا ہے۔ بچہ کہہ رہا میں اللہ کا بندہ ہوں، مجھے کتاب دی گئی ہے، مجھے نبی بنا کر بھیجا گیا ہے۔ عزیزو بچے نے صرف دعویٰ کیا تھا، کتاب پڑھ کر نہیں سنائی تھی، بس جو دعویٰ کرے اسے عیسیٰ کہتے ہیں، جو پڑھ کر سنا دے اسے علی کہتے ہیں۔ صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد۔
پروردگار نے بھیجا. ایک جملہ انشاءاللہ اب یہیں سے بات کل آگے بڑھے گی, اس کو میں آپ کی خدمت میں ایک اشارہ کرتا چلوں اور پھر آپ اس پر توجہ کریں گے انشاءاللہ, کہ عزیزان محترم جن کو بھیجا گیا ان کی مثال آج تک ہے کوئی؟ قیامت تک ہوگی کوئی مثال؟ کس کے درمیان ان کو بھیجا گیا؟ تمام انبیاء کی تاریخ کو آپ چھوڑ دیں. حضور جب تشریف لائے تو مکے میں کل 17 پڑھے لکھے تھے اور مدینے میں کوئی 10 یا 11 پڑھے لکھے تھے. یہ ٹوٹل مکہ اور مدینہ ملا لیں تو کچھ 28 یا 29 پڑھے لکھے تھے, اس سے زیادہ نہیں تھے, باقی سب جاہل تھے. ان کے درمیان بھیجا کس کو؟ سرکار رسالت. سرکار رسالت کون ہے؟ پروردگار کہتا اے میرے پیغمبر میں نے سب کچھ آپ کو دے دیا, علم کا ما علم تکن تعلم, میں نے سارا علم آپ کو دے دیا. تو پروردگار سارا علم تو نے دے دیا لیکن بھیجا کس کے درمیان؟ ہمارے یہاں جو نظام ہے, جو درسی نظام ہے, پرائمری کے اسکول میں جو پڑھانے والا ہے وہ معمولی تعلیم رکھتا ہے, جو اسکول میں پڑھاتا ہے اس کی تعلیم اس سے بہتر ہوتی ہے, جو یونیورسٹیز کے پروفیسرز ہوتے ہیں ان کی تعلیم اور زیادہ ہوتی ہے. اب پرائمری والا یونیورسٹی نہیں پڑھا سکتا, یونیورسٹی والا اگر یہاں پڑھائے تو اس کے لیے مشکل ہے کہ جس کی تعلیم اتنی زیادہ ہے وہ ان کے درمیان جو ابھی الف بے جانتے ہیں. تو معبود جہاں اتنے پڑھے لکھے کل ہیں 28-29, ان کے درمیان کوئی معمولی بھیج دیتا پڑھا لکھا, ایسا پڑھا لکھا, اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, ایسے نبی کو بھیجا کہ کہتا ہے کہ ہم نے جس نبی کو بھیجا, الذی بعث فی الامیین رسولا منہم, جس کو ہم نے بھیجا ہے مکے والوں میں, جس کو ہم نے بھیجا ہے اس کا کمال کیا ہے؟ یتلو علیہم آیاتہی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, اتنا پڑھا لکھا, اتنا پڑھا لکھا. پروردگار یہی بتانا چاہ رہا ہے, عزیزان محترم پہچانے, اگر آج کے عہد میں کوئی پڑھا لکھا بھیج دیا جاتا تو یہ کمال نہیں تھا. پروردگار تو یہ بتانا چاہ رہا, ہم جن کو بھیج رہے ہیں مکے میں تو بھیج رہے ہیں مگر مکے کے لیے نہیں بھیج رہے ہیں, ہم جن کو بھیج رہے ہیں قیامت تک کے لیے بھیج رہے ہیں. ان سے زیادہ صاحب علم کوئی نہ ہوگا, صاحب فضل کوئی نہ ہوگا, صاحب کرامت کوئی نہ ہوگا, ہم جن کو بھیجا انہیں پہچانو. اور عزیزان محترم یہی کل ترے امتیاز ہے, یہی کل کمال ہے کہ ہمیں پروردگار نے جو ہادی عطا کیے ہے ان کا سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ ان کو اللہ نے اولین اور آخرین کا سارا علم عطا کر دیا, اولین و آخرین کا سارا علم عطا کر دیا. اور یہ کہہ کر بھیج رہا ہے کہ ہم بھیج تو رہے ہیں مکے میں مگر مکے والوں کے لیے نہیں بھیج رہے ہیں, مکے میں بھیج رہے ہیں مکے والوں کے لیے نہیں بھیج رہے ہیں. تو عزیزان محترم اب یہ بات آپ کو ماننی پڑے گی کہ اللہ نے جو دین ہمیں عطا کیا ہے, اللہ نے جو مذہب ہمیں عطا کیا ہے, اس مذہب کا تو رہے امتیاز یہ ہے کہ اس مذہب کو لے کر جو اس دنیا میں آئے ہیں وہ افراد آئے ہیں کہ جو آئے تو ہیں آج سے کئی سال, کئی سو سال, کئی ہزار سال پہلے, مگر ان کے مقابلے کا آج تک کوئی پیدا نہ ہو سکا. ہادی اسے کہتے ہیں جو کہیں جھکے نہیں. اب آپ یہ بتائیں کہ جب ہادی یہ ہوگا اس معیار کا, یعنی پیغمبر کی ذات جب اس معیار کی ہوگی, توجہ کریں گے عزیزو, جب پیغمبر کی ذات اس معیار کی ہوگی کہ پروردگار کہتا ہے کہ علم کا ما لم تکن تعلم, ہم نے سب کچھ آپ کو دے دیا ہے, تو پیغمبر کے بعد جو ہادی آئیں گے وہ جاہل آئیں گے, ان پڑھ آئیں گے, قاتل آئیں گے, کافر آئیں گے, کیسے ہوں گے؟ بت پرست آئیں گے, کیسے ہونے چاہیے, کس معیار کے ہونے چاہیے؟ کہا معیار تو پیغمبر ہی کی ذات ہے نا, معیار ذات پیغمبر ہے کہ جیسے حضور آئے ہیں اس دنیا میں اسی معیار کا وہ بھی ہونا چاہیے کہ جس کو ہم پیغمبر کے بعد بھیجیں گے, تب تو نظام ہدایت باقی رہے گا, اگر اس معیار کا نہیں ہوا تو نظام ہدایت بگڑ جائے گا, نظام ہدایت بگڑ جائے گا. تو عزیزان محترم اس لیے پروردگار عالم نے محمد و آل محمد علیہ السلام کو خلق کیا اور یہ بتایا کہ جو معیار پیغمبر کا ہے وہی معیار ان کا ہے, وہی معیار ان کا ہے. اب اس پیغمبر کو کوئی کہے کہ پڑھا لکھا نہیں ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے کچھ ہدایت حاصل نہیں کی ہے. جب جس سے ہم ہدایت لے رہے ہیں انہی کو بے پڑھا لکھا کہیں گے تو ہم ہدایت کیا حاصل کریں گے؟
آپ ملاحظہ کریں کہ پروردگار عالم قرآن کریم میں پیغمبر کی بیویوں کے بارے میں کہتا ہے یا نساء النبی لستنک احد من النساء، اے نبی کی بیویوں تم عام عورتوں جیسی نہیں ہو. یہ کب کہا ہے؟ جب وہ نبی کی بیوی ہو گئی ہیں. مگر جب تک وہ نبی کی بیوی نہیں ہوئی تھی کیا تھی؟ عام عورتیں تھیں کہ نہیں تھیں؟ عام عورتیں تو تب ہوئی ہیں جب عام عورتیں تھیں. نبی کی زوجہ جب ہوئی ہیں تو عام عورتوں جیسی نہیں تھیں. تو عام عورتیں اگر نبی کی بیوی بن جائیں تو ہماری جیسی نہیں ہو سکتی، تو نبی ہمارا جیسا کیسے ہو سکتا ہے؟ لستن کا عہد من النساء، عام عورتوں جیسی نہیں ہیں. کرنا فی بیوت کننا، اپنے گھروں میں بیٹھو. ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولی، دیکھو زمانے جاہلیت کی عورتوں کی طرح سے نہ رہو، یعنی تم جاہلیت کی حالت میں باقی نہ رہو. پروردگار یہ ناپسند کرتا ہے کہ نبی کی بیویاں جاہل رہے. جب پروردگار نبی کی بیویوں کو جاہل پسند نہیں کرتا تو پروردگار جب اپنے حبیب کو بھیجے گا تو کیسے پسند کرے گا کہ وہ جاہل رہے؟ ملاحظہ تو کرے، یہ نظام ہدایت ہے عزیزان محترم. لہذا حضور سرور کائنات نے اس دنیا میں آ کر یہ بتایا کہ ہم ہادی بن کر آئے ہیں، ہم پر سلسلہ نبوت ختم ہو رہا ہے، سلسلہ رسالت ختم ہو رہا ہے، اور یاد رکھو ہمارے بعد جو سلسلہ چلے گا اس کا معیار وہی ہوگا جو میرا معیار ہے. اور اگر ایسے معیار والے تلاش کیے تب تو ہدایت ممکن ہے، اور اگر ایسے نہ ہوئے تو مقدر میں بھٹکنا رہے گا، ہدایت نہیں رہے گی. اور عزیزان محترم یہی ہوتا ہے، دنیا نے بعد پیغمبر جن لوگوں کو اپنا رہنما اور رہبر بنایا، یہ امت کے وہ گناہگار اور خطاکار تھے کہ جنہوں نے قانون اسلام کو بالکل بدل دیا، اور نتیجے کے طور پر اس ظالمانہ روش کو اختیار کرنے کے بعد جو مسلمانوں کے سامنے نتیجہ آیا ہے 50 سال کے درمیان، وہ یزید بن معاویہ کی شکل میں آیا ہے. یہ ایک دن کی چیز نہیں ہے یزید، تو 50 سال کی وہ خطائیں تھی کہ جس کا خلاصہ یزید بنا ہے. اور یہ جرأت ہوئی، یہ ہمت ہوئی اس کی کہ وہ فرزند رسول سے مطالبہ بیعت کر رہا ہے. فرزند رسول مجمع کے سامنے کہہ رہے ہیں مجھے پہچانو میں کون ہوں، یزید کو پہچانو یزید کون ہے. یزید ان فاسق ان فاجر ان شارب الخمر ون قاتل و نفس المحترمہ، فاسق ہے، فاجر ہے، شراب خور ہے، نفس محترمہ کا قاتل ہے. یہ کوئی اور نہیں کہہ رہا، وہ کہہ رہا جو وحی کے اشارے سے بولتا ہے. مجھے پہچانو میں کون ہوں، نحنو اہل بیت النبوہ و معدن الرسالہ و محبت الوحی و تنزیل، میں رسالت کا خزانہ ہوں، نبوت کا اہل ہوں، ہمارا گھر وہ ہے کہ جہاں وحی الہی کا نزول ہوتا رہتا، فرشتگان الہی آتے جاتے رہتے ہیں. مثلی لا یبایا مثلا، میرا جیسا انسان یزید جیسے فاسق و فاجر کی بیعت نہیں کر سکتا ہے. یزید جیسے فاسق و فاجر کی بیعت نہیں کر سکتا. اصول بیعت مولا بیان کر رہے ہیں، پہچانو بیعت لینا کوئی بری چیز نہیں ہے، بیعت دینا کوئی بری چیز نہیں ہے، دیکھنا یہ ہے کہ بیعت لی کس کی جا رہی ہے، دے کون رہا ہے. رسول نے بیعت لیا کہ نہیں لیا، علی نے بیعت لیا کہ نہیں لیا، حسن اور حسین نے بیعت لیا کہ نہیں لیا. تو بیعت لینا کوئی بری چیز نہیں ہے، مگر ایک نبوت کا اہل، رسالت کا خزانہ، اور اس کے ہاتھ پر بیعت کرے جو فاسق و فاجر ہے. آپ جانتے ہیں اس کا مطلب کیا ہوا؟ یعنی یزید کا ہر فسق و فجور اسلام کا حکم بن جاتا. لہذا آپ نے ٹھوکر مار دیا کہ قتل ہونا تو گوارا ہے،
مگر بیعت کرنا گوارا نہیں ہے. یہ ہے فلسفہ بیعت, فلسفہ کربلا کہ جو امام حسین علیہ السلام کربلا میں تشریف لے گئے. اب جب مدینے سے چلے ہیں تو لوگوں نے کہنا شروع کیا فرزند رسول مدینے نہ جائے, کربلا نہ جائیے, وہاں آپ شہید کر دیے جائیں گے. ام سلمہ نے کہا بلکہ خاک کربلا بھی دکھائی جو پیغمبر نے انہیں دی تھی, کہا جب یہ خون ہو جائے تو سمجھنا میرا لال شہید کر دیا گیا. امام نے بھی خاک اٹھایا اور کہا اے نانی جان اسے بھی رکھ لیجئے, جب یہ خون ہو جائے سمجھیے گا آپ کا لال شہید ہو گیا. کتنے لوگ مدینے کے تھے جو آئے فرزند رسول نہ جائیے. حد یہ ہے کہ ابن عباس بھی آئے اور انہوں نے کہا اے فرزند رسول میں نے سنا وہاں قتل کر دیے گئے آپ نہ جائیے. امام نے کہا مجھے پتا ہے. کہا جب پتا ہے تو آپ جا کیوں رہے ہیں. یہی ایک جملہ ہے جو پورے سفر امام کو واضح کر رہا اور مقصد امام کو واضح کر رہا ہے. اے ابن عباس انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی, اپنے نانا رسول اللہ کی امت کی اصلاح کے لیے میں جا رہا ہوں. بادیدان محترم آپ نے پہچانا اصلاح امت کے لیے فرزند رسول الثقلین مدینہ طیبہ سے جا رہے ہیں. اور اس اصلاح امت کے لیے امام نے کیا کیا ہے کہ جو قربانی دی ہے ایسی قربانی کسی نے نہیں دی ہوگی. جوش ملی آبادی کہتے ہیں ہاں اے حسین جس کا عبد آشنا سے بات کرتا ہے گاہ گاہ حکیموں سے بھی یہ بات, یعنی درون پردہ صدرنگ کائنات ایک باشعور ذہن ہے کارساز ذات, سجدوں سے کھینچتا ہے جو مسجود کی طرف تنہا وہ ایک اشارہ ہے معبود کی طرف. دوسری محرم کو وارد کربلا ہوتے ہیں, ساتویں سے پانی بند ہو جاتا ہے, عاشور کی شب آتی ہے جو مسلسل عبادت الہی میں بسر ہو رہی ہے, اور جب عبادت سے الہی سے عبادت الہی سے امام فارغ ہوتے ہیں تو ایک بار سارے اصحاب کو اپنے قریب بلاتے ہیں اور کہتے ہیں تم چلے جاؤ, یہ ہمیں قتل کرنا چاہتے ہیں, ہم تمہاری گردنوں سے قلادہ بیعت اتارتے ہیں, اور تنہا نہ جانا حبیب, اگر جاؤ تو عباس کو اپنے ساتھ لے کر جانا, اکبر کو اپنے ساتھ لے کر جانا. امام کا جملہ, امام کا خطبہ ختم ہوا تھا کہ حبیب کھڑے ہو گئے, مولا اس زندگی کا تصور بھی ہماری نظر میں محال ہے کہ جو بغیر آپ کے ہو, مجھے صحرا کے جانور پھاڑ کے کھا جائیں اگر میں آپ کو چھوڑ کر چلا جاؤں. اصحاب کی طرف سے حبیب نے نمائندگی کی ہے اور عائزہ کی طرف سے قمر بنی ہاشم کھڑے ہوئے, مولا حکم دیجئے تو ہم اپنی گردنیں اڑا دیں گے مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کو چھوڑ دیں. کیا جفا کاری, کیا فدا کاری اور کیا جابازی تھی امام کے اصحاب میں. اور عزیزو دھیرے دھیرے صبح عاشور نمودار ہو رہی ہے, قربانیوں کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے. پہلے صبح کے وقت امام کے 40 صحابی ایک ساتھ شہید ہو جاتے ہیں, ظہر کا وقت آتا ہے اور ایک بار ابو سمامہ سیداوی آگے بڑھ کر کہتے ہیں مولا یہی نماز کا اول وقت ہے, اور امام کہتے ہیں خدا تمہارے شمار نماز گزاروں میں کرے. اور پھر امام کہتے ہیں جیسے صحابی مجھے ملے, میرے نانا کو نہیں ملے, میرے بھیا کو نہیں ملے, میرے بابا کو نہیں ملے. عزیزو آپ نے پہچانا امام نے کیوں کہا ہے, اس لیے کہ جنگ صفین کا ماحول ہے, گھمسان کا رن پڑا ہوا ہے. ایک بار امام علی نے مسلح بچھا دیا نماز پڑھنے کے لیے, ابن عباس کہتے ہیں مولا میدان جنگ ہے عبادت کی جگہ نہیں ہے, اور امام کو کہنا پڑا اے ابن عباس میں اسی نماز ہی کے لیے تو جہاد کر رہا ہوں. عزیزہ آپ نے پہچانا میدان صفین تک جو بات ابن عباس کی سمجھ میں نہیں آئی تھی, کربلا کے میدان میں حسین کے صحابیوں کی سمجھ میں وہ بات آ گئی, اے مولا یہی نماز کا اول وقت ہے, دل چاہتا ہے آپ کی اقتدا میں نماز گزاروں. اور ارباب ادا وہ نماز ظہر کا وقت ہے, اور اس نماز ظہر کے وقت جب امام نماز پڑھانے لگے ہیں تو سعید زہیر نے کہا مولا نماز آپ پڑھائیے, بڑھتے ہوئے تیروں کو سینے پر روکنا ہمارا کام ہے. اور وہ بھی وقت آتا ہے کہ ایک بار امام نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, ادھر سعید زہیر نے امام کے سامنے دم توڑ دیا ہے. ارباب ادا دل چاہتا ہے کہوں اے سعید زہیر تم نے ظہر کی نماز تو پڑھوا دی, ارے ذرا عصر کے ہنگام میں بھی تو آ جاؤ. ہائے جہاں میرا امام ترے تنہا ہے, گھوڑے سے دگمگا رہا ہے,
زمین کی طرف آنا چاہتا ہے، مگر امام کا جسم نازلی تیروں پر معلق ہے. زیارت میں امام زمان یہی تو کہتے ہیں، اے میرے جد آپ پر میرا سلام ہو، آپ کا جنازہ تو نہ زین پر تھا نہ زمین پر تھا. جزاکم اللہ خیرا. بار بار بیضا فضائے کربلا میں آواز گونجی، الا قتل الحسین بے کربلا. اور ایک بار اشقیا نے خیام حسینی کا رخ کیا، خیمے جلنے لگے، خیمے جلنے لگے، بیبیاں ایک خیمے سے دوسرے خیمے میں جانے لگی، آخری خیمہ بچا. ایک بار زینب سید سجاد کے پاس آتی ہیں، اے بیٹا امام وقت تو بتاؤ، خیمے میں جل جاؤں یا گھر سے باہر نکلوں؟ اے پھوپھی اما جان کی حفاظت واجب ہے، گھر سے باہر نکلیے. اب جو زینب نکلی ہے عزیزو، تو اس طرح سے نکلی ہے، اس طرح سے نکلی ہے کہ جن کا چہرہ کبھی چاند اور سورج نے نہیں دیکھا تھا. آج علی کی بیٹی ہے، دشمن ہے، اور ان کے سامنے بار بار ایسا روایت کہتی ہے کہ اسی جھرمٹ میں ایک 5 سال کی بچی بھی نکلی ہے جس کے دامن میں آگ لگی ہوئی تھی. حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ بچی کی اس کیفیت کو دیکھ کر میں برداشت نہ کر سکا. ایک بار بچی کے قریب گیا، وہ ڈر کے پیچھے ہٹ گئی، تو ایک بار کہنے لگی، اے ظالم اب کیا رہ گیا جو لوٹنے آیا ہے؟ کہے بی لوٹنے نہیں، آپ کے دامن میں لگی ہوئی آگ کو بجھانے کے لیے آیا ہوں. تو ایک بار اس طرح کا جملہ سنا تو بچی نے پوچھا کہ تو اتنا مہربان کیوں ہو گیا ہے؟ اے بی اب آپ کی مصیبت مجھ سے دیکھی نہیں جاتی ہے، کہا اگر تو اتنا ہی مہربان ہو گیا ہے تو مجھے نجب کا راستہ بتا دے. کہا بیوی نجب جا کر کیا کرو گی؟ کہا دادا علی مرتضیٰ کی قبر ہے، جا کر فریاد کروں گی، اے کائنات کی مشکل کشائی کرنے والے، ذرا کربلا میں آ کر دیکھیے. خیمے جلا دیے گئے، اسباب لوٹ لیے گئے، چادریں چھین لی گئی، سب کو شہید کر دیا گیا، ہم بے والیوں وارث ہو گئے. اے میرے دادا ذرا آ کر ہماری خبر گیری کیجیے. فَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین. الہی بحق زہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا. بار الہ اس مجلس کو شرف قبولیت عطا فرما. جملہ مومنین و مومنات جو ہیں تشریف فرما. بار الہ ان سب کی دینی اور اخروی مرادوں کو پوری فرما. بار الہ جو مومنین و مومنات بیمار و مریضوں نے شفائے کامل و عاجل عطا فرما. جو مشتاقان حج و زارات ہیں حج و زارات سے مشرف فرما. پرچم اسلام کو سربلند فرما. پرچم کفر و شرک و نفاق کو سرنگو فرما. امام عالی مقام کے ظہور میں تعجیل فرما. ہمارا شمار آپ کے اوان و انصار میں فرما. معبود جہاں جہاں ذکر محمد و آل محمد علیہ السلام تھا، وہاں وہاں اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما. جملہ مومنین و مومنہ جو ہمارے درمیان سے اڑ گئے ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما. ماتم حسین.